جناب عباس جلالپوری آپ سے مخاطب تھے اور میں گزارش کر رہا ہوں جناب میثم کوپا گنجی کی خدمت میں وہ تشریف لائیں اور سامعین کو کلام سے نوازیں بر محمد و آل محمد. السلام علیکم. آپ تمام حضرات کو آج کے تاریخ کی مبارکباد اور اس جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور خصوصاً اپنے آئے ہوئے مہمان جو غیر ملک سے آئے ہیں جناب امین بھائی اور جناب سلیم بھائی اور جناب محمد صاحب بوس اور امین ناصر صاحب اور مولانا اور خصوصاً جو ہے باہر سے آئے ہوئے حضرات ہیں ان تمام حضرات کا کوپا گنج کی عوام کی طرف سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں. تاریخ کی مناسبت سے دو تین شعر, اس کے بعد پرچم کے حوالے سے جو فرہرہ آیا ہے اس کے حوالے سے میں دو تین شعر وہ بھی پیش کروں گا. اے کمالات و فضائل کی سمندر فاطمہ, اے کمالات و فضائل کی سمندر فاطمہ, اے کمالات و فضائل کی سمندر فاطمہ, کون ہے کون ہے ان میں تیرے برابر فاطمہ, کون ہے کون ہے کون ہے ان میں تیرے برابر فاطمہ. یہ شعر بھی خاص طور سے دیکھیں گے حضور. بخش دے قصد دعا مردہ دلہن کو جب حیات, بخش دے قصد دعا مردہ دلہن کو جب حیات, کیوں لگائے پھر کسی مردے کو ٹھوکر فاطمہ, کیوں لگائے پھر کسی مردے کو ٹھوکر فاطمہ. اور یہ شعر بھی دیکھیں خاص طور سے سلیم بھائی. نور عصمت سے ہر ایک ذرہ ہوا ہے آفتاب, نور عصمت سے ہر ایک ذرہ ہوا ہے آفتاب, چاہے فضا ہوں کی ہوں سلمان و بزر فاطمہ. اور یہ شعر دیکھیں گے خاص طور سے عزاداروں کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں, دیکھیں گے تمام مومنین کی طرف سے. سر پہ ان کے جو اٹھاتے ہے علم عباس کا, سر پہ ان کے جو اٹھاتے ہے علم عباس کا, صاحبہ محشر میں ہوگی تیری چادر فاطمہ, صاحبہ محشر میں ہوگی تیری چادر فاطمہ. اور مکتب دعا سر نواز حضرات.
आपकी मिदहत से मीसम बाज आ सकता नहीं, आपकी मिदहत से मीसम बाज आ सकता नहीं, चाहे सूली पर हो या बालाए मिंबर फातिमा, चाहे सूली पर हो या बालाए मिंबर फातिमा, ऐ कमाला तो फजाइल के समुंदर फातिमा।